السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ ماشاء اللہ سے اسان دے ہے ودے سے کھجوراں دے دے ودوں کھجوراں تو ہن ختم تھی گئے ہیں، بس یہ کھجوراں دا باغ دے دے پیوں۔ یہ کھجا ہوندے ہیں وے، اے جبل ہیں وے، یہ پہاڑ، یہ مدینے پا کے جراندے پیوں۔ یہ خود اللہ ہیں ہوم دی بھی، اے اپنی گاڑی کھڑی ہے دا، تے ایویں ماحول ہے ماشاء اللہ۔ اج بارش بڑی کھڑی ہے، جو ہے یہ ساری جو ہے ماشاء اللہ بھی کچھ انو دانے کھڑے وی کھجی دے حلوا دے جو آپ رتی ڈنگ ہوتی ہے ہوں تو بھی دیکھے نا میں سبر کرو ہاتھ ویڈیو کو لائک کرے سو، فالو کرے سو، شیئر کرے سو، کمنٹ لازمی کرے سو۔ یہ دیکھو ایک کھجور کھڑی ہے ماشاء اللہ، بڑی کھڑی ہے، تو دکھے نہیں بھی ہوں۔ یہ کو حلوا سلے دن سے ماشاء اللہ مدینہ پاک دی کھجور ہے سی، یہ تو باقی تو حالی چن گئے جا گئے اساں دیکھنا ہے وہ سے گاڑی یہ کھڑی ہے، یہ سی بارش بڑی کھڑی ہے، جھوٹ دی آواز تو بم دی بھی اسے، یہ سارے مکیف رکھے ہیں۔ یہ ایسی یہ کھجور ہے، یہ حلوا ہے، یہ مطلب ہے نسل دی کھجی، یہ عجوا ہے، وہ بھی ایک ہے، یہ بھی تھی گی۔ یہ ماشاء اللہ تو ماحول بڑا پیارا ماحول ہے، بڑا اچھا ہے، یہ کھجور بھی وہ ہے۔ ویڈیو پیا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ویڈیو کو لائک تو فالو تو شیئر لازمی کرے سو، ہر وقت سارے نا سارے سپورٹ کرے سو، سن تو آپ سپورٹ کرے سو ان شاء اللہ۔ یہ سی اتنے ہی اصل دیکھنا ہے ودے ہیں مزرا، ایک فیل دے بھی رات ہے اصل جو دے دے پیسے ہوں تو ختم تھی گیا، جب ختم تھی گئی جی۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ سبحان اللہ، اثر مل گئی ہے اثر تو، یہ اصائیں ودوں ان شاء اللہ والا ویس ہوں گھر والے پاس ہے تو مدینے پاک والی روڈ تو وہ بھی تو دکھے سوں۔